बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं ग़ुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर ईरान से, अमेरिका से और अफ़गानिस्तान से कुछ बड़ी ख़बरें हैं, ताज़ा ख़बरें हैं, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान पहली मरतबा लड़ाई हो गई है, झड़पें हुई हैं। ईरान की बहरिया और अमेरिका की बहरिया खलीज फ़ारिस के अंदर, खलीज अरबी के अंदर एक दूसरे से लड़ी हैं, जिसके अंदर ईरान को ज़्यादा नुकसान पहुँचा है और अमेरिका का हमला पसपा कर दिया गया है। इस हवाले से नाज़रीन, जो ताज़ा रिपोर्ट नशर हुई है उसके अंदर यह बात कही गई है कि पहली मरतबा खलीज फ़ारिस या खलीज अरबी के अंदर ईरानी बहरिया और अमरीकी बहरिया में झड़प हुई है, मुठभेड़ हुई है। ईरान के सिपाही पासदारान इनकलाब, जो ईरान की एक मुसल्ह विंग है, मुसल्ह फोर्स है, जो बराह रास्त से ईरानी सुप्रीम लीडर अली ख़ामनाई को जवाबदेह होती है, उसके कमांडर हैं और स्पोक्स पर्सन हैं, तर्जुमान हैं, अली रज़ा तंसीरी उनका नाम है। उन्होंने तस्दीक की है कि वाकई ईरान और अमेरिका की बहरिया के दरमियान झड़प हुई है। इस झड़प के अंदर हमारे 9 फ़ौजी मारे गए हैं और हमने अमेरिका की बहरिया के जो खौफनाक अज़ाइम थे उनको नुकसान पहुंचाया है, उनको रोका है। ये कहा गया है ईरान की सिपाही पासदारान इनकलाब के स्पोक्स पर्सन और कमांडर अली रज़ा तंसीरी की जानिब से। नाज़रीन, आप जानते हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान इससे पहले भी नोक झोंक चलती रही है। जनरल कासिम सुलेमानी को, जो अमेरिका ने बगदाद के अंदर जनवरी में मारा था, उनको इस वजह से उनके हलाकत के बाद, यानी जनरल कासिम सुलेमानी को बगदाद एयरपोर्ट पर ड्रोन हमलों के ज़रिए से निशाना बनाया था। उसके बाद अमेरिका और ईरान के दरमियान काफ़ी चपकलश हो गई थी, लड़ाई हुई थी और ईरान ने जो बगदाद एयरपोर्ट के पास है और इसी तरह से जो इराक़ के अंदर अमेरिका के फ़ौजी अड्डे थे वहाँ पर हमले करने के भी दावे किए थे और अमेरिकी फ़ौजियों को, अमेरिकी कॉन्ट्रैक्टर को मारने की तस्दीक की थी। अब नाज़रीन, एक मरतबा फिर ईरान और अमेरिका के दरमियान खलीज फ़ारिस के अंदर झड़प हुई है और इस झड़प की वजह यह बताई जा रही है कि दरअसल खलीज उम्मान के अंदर जो ऑयल से लदे हुए टैंकर्स हैं, इन पर कब्ज़ों की कोशिशें दोनों तरफ से हो रही हैं। ईरान चाहता है कि यहाँ से कोई ऐसा ऑयल टैंकर ना गुजरे जिसको ईरान की मंजूरी हासिल ना हो, और इसी तरह से अमेरिका चाहता है कि ईरान किसी भी तरह से अपना पेट्रोल दुनिया को ना बेचे और इस रास्ते से ना गुजारे। यही वजह है नाज़रीन, जो ईरान के टैंकर हैं उन पर भी हमला हो चुका है। ऑयल टैंकर, जो बाहरी ऑयल टैंकर होते हैं, उन पर हमले हो चुके हैं और ईरान ने इसराइल के, अमेरिका के ऑयल टैंकर्स पर भी हमले किए हैं। वियतनाम का बाहरी जहाज़ ऑयल से लदा हुआ पकड़ा है। तो इस तरह ये जो कोशिशें हैं, जो ऑयल के ऊपर लड़ाई है, वो खलीज फ़ारिस के अंदर है और खलीज अरबी के अंदर हो रही है। और इस झड़प के अंदर ईरान के 9 फ़ौजी मारे गए हैं, जबकि ईरान ने यह दावा किया है कि हमने अमेरिका की बहरिया पर हमले किए हैं और 9 बार हमले किए हैं और इन हमलों के अंदर अमेरिकी बहरिया को पसपा किया है और इस पसपाई के अंदर अमेरिकी बहरिया आगे नहीं बढ़ी है और हमारे ख़िलाफ़ जो उनके अहदाफ थे वो पूरे नहीं हुए हैं। नाज़रीन, वैसे दुनिया के बड़े बड़े मुफक्किरीन और माहिरीन इस बात को तस्लीम करते हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई अमलन जंग नहीं हुई है आज तक, और ये जो लड़ाई होती है ये महज दिखावे के लिए है और इनके दरमियान महज टोपी ड्रामा है, कोई हकीकतन इनके दरमियान में लड़ाई नहीं है। दूसरी तरफ से नाज़रीन, इतलात ये मौसूल हो रही हैं कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जोहरी मामलात पर बातचीत आगे बढ़ रही है। अमेरिका ईरान के साथ जोहरी डील करना चाहता है, जो 2015 में ओबामा दौर के अंदर हुई थी। उस वक्त जो अमेरिका के मौजूदा सदर जो बाइडन हैं, ये नायब सदर हुआ करते थे। अब एक मरतबा फिर जो बाइडन हैं, ये इक़्तिदार के अंदर हैं, ये चाहते हैं कि ईरान के साथ इनकी डील हो। जोहरी डील का मकसद ये है कि ईरान जोहरी हथियार ना बनाए, यूरेनियम की अफजूदगी ना करे और ईरान के साथ जो आलमी बरादरी है, यूरोपीय मालिक हैं, मगरबी मालिक हैं, वो ताल्लुकात रखें और ईरान पर लगी पाबंदियाँ ख़त्म हो जाएँ। इसी हवाले से नाज़रीन, इतलात मौसूल हो रही हैं कि कई ममालिक के नुमाइंदों ने विज़िट किया है ईरान का और ईरान की जो जोहरी तनसीबात हैं उनका मुआयना किया है। दूसरी तरफ से ईरान ये दावा करता है कि अमेरिका टाल मटोल कर रहा है, बेजा शराइत मुसल्लत कर रहा है।
اگر امریکہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا اور ہمارے خلاف یعنی ایران کے خلاف لگی پابندیاں ختم نہ کی تو پھر ایران جوہری ہتھیار بھی بنائے گا اور جوہری ہتھیاروں سے امریکہ اور ان کے اتحادیوں پر حملے بھی کرے گا۔ ناظرین، اسرائیل اس حوالے سے کافی خوفزدہ ہے کہ اگر ایران نے ایٹمی ہتھیار بنا لیے، جوہری میزائل بنا لیے، تو پھر اسرائیل کی سلامتی کو خطرات ہوں گے، اور ایران کی جوہری ڈیل جو امریکہ کے ساتھ ہو رہی ہے اس پر اسرائیل کو سب سے زیادہ اعتراض ہے، اور اسرائیل امریکہ سے ناراض ہے کہ امریکہ کسی بھی سطح سے کسی بھی طرح سے ایران کے ساتھ جوہری ڈیل نہ کرے۔ لیکن بہرحال دنیا کے بڑے بڑے مفکرین یہ مانتے ہیں کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان اور ایران اور امریکہ کے درمیان عملاً کوئی لڑائی نہیں ہے، پس پردہ یہ سب ایک ہیں، محض دنیا کو دکھانے کے لیے ان کے درمیان اس طرح کی باتیں چل رہی ہیں۔ اور ایران کے بارے میں تو یہ بھی دعویٰ ہے کہ اس کے پاس جوہری ہتھیار موجود ہیں، 5000 کلومیٹر سے بھی زیادہ رینج کے حامل اس نے میزائل بنا رکھے ہیں۔ ناظرین، میں ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ایران کے عراق کے ساتھ جو تعلقات خراب ہوئے تھے، چند دن پہلے جو عراق کے وزیر اعظم ہیں مصطفیٰ کاظمی، ان پر حملہ ہوا تھا جس میں وہ بال بچے تھے، تو اس معاملے کے بعد حالات کافی خراب ہوئے ہیں۔ اب ایران چاہتا ہے کہ عراق کے ساتھ تعلقات دوبارہ سے بنائے، تو اسی مقصد کے لیے ایران سے ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن جلد عراق کا وزٹ کرنے جا رہا ہے، اور عراقی حکومت کے ساتھ عراقی انتظامیہ کے ساتھ جلد نئے معاہدے ہوں گے۔ ایران کی مختلف نیوز ایجنسیوں پر یہ رپورٹیں نشر ہو رہی ہیں۔ آپ جانتے ہیں امریکہ کی جو عراق کے اندر جنگ ہے، اس جنگ سے سب سے زیادہ فائدہ جو اٹھایا ہے وہ امریکہ نے اٹھایا ہے، اور اس کے بعد ایران نے اٹھایا ہے، اور ایران اب بھی وہاں کے وسائل پر، وہاں کے اثر و رسوخ، وہاں کے وسائل پر کافی دسترس رکھتا ہے، اور وہاں کی سیاست پر، وہاں کی حکومت پر ایران کا کافی گہرا اثر و رسوخ ہے، اور وہاں کی عوام ایران کے اس اثر و رسوخ کے خلاف ہے اور احتجاجی مظاہرے بھی کرتی ہے۔ جو ابھی چند دن پہلے وہاں پر انتخابات ہوئے ہیں اس میں ایران نواز جماعتوں کو لوگوں کو شکست کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے۔ بہرحال ہم بات کر لیتے ہیں ایک اور بڑی خبر کی۔ یہ خبر افغانستان سے تعلق رکھتی ہے۔ خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں کابل ایئرپورٹ کو چلانے کے حوالے سے۔ ناظرین، رائٹرز جو دنیا کا مشہور ترین میڈیا نیٹ ورک ہے، نیوز ایجنسی ہے، اس نے یہ دعویٰ کیا ہے، اور یہ انتہائی بڑی اور خاص ایکسکلوسیو خبر ہے کہ متحدہ عرب امارات اور طالبان کی امارت اسلامی کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں کابل ایئرپورٹ کو چلانے کے لیے۔ آپ جانتے ہیں کابل ایئرپورٹ کو اشرف غنی کی حکومت کے دور میں ترکی اور متحدہ عرب امارات چلایا کرتے تھے، لیکن جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے، طالبان نے ترکی کے ساتھ اور قطر کے ساتھ رابطے کیے ہیں کہ وہ کابل ایئرپورٹ کو رن کرے اور دیگر جو ایئرپورٹس ہیں ان پر بھی، ان کے حوالے سے بھی تعاون کرے۔ لیکن ابھی تک رائٹرز کی اس رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ طالبان اور جو قطر کے حکام ہیں ان کے درمیان کوئی باقاعدہ معاہدہ نہیں ہو سکا ہے، بات چیت کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی ہے، اور ترکی کے ساتھ بھی بات چیت نتیجہ خیز نہیں ہو سکی ہے، جس کی وجہ سے متحدہ عرب امارات نے کوششیں دوبارہ شروع کی ہیں کہ طالبان سے اپنا دوبارہ سٹیٹس بحال کروایا جائے اور طالبان کے ساتھ بات چیت کی جائے۔ آپ جانتے ہیں متحدہ عرب امارات نے 2 روز پہلے اعلان بھی کیا ہے کہ ہم کابل کے اندر اپنا سفارت خانہ کھولنے جا رہے ہیں۔ کابل کے اندر امن آ چکا ہے، افغانستان پر امن ہو چکا ہے، لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر اپنی توجہ مرکوز رکھیں اور دونوں ملکوں کے ساتھ تعلقات رکھیں۔ تو اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ متحدہ عرب امارات بھی ایک اہم کھلاڑی ہے، ایک اہم انویسٹر ہے جو افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، منافع کمانا چاہتا ہے اور ایئرپورٹ کو رن کرنا چاہتا ہے۔ لیکن اس میں جو رائٹرز کی رپورٹ ہے اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ قطر کے حکام سے طالبان کا معاہدہ نہ ہونا یہ قطر اور طالبان کے درمیان اختلافات پیدا کر سکتا ہے، اور ترکی اور طالبان کے درمیان بھی اختلافات پیدا کر سکتا ہے۔ لیکن ایسے کام افغان طالبان کافی سمجھدار ہیں اور کافی تجربہ رکھتے ہیں ڈپلومیسی کا، اس طرح سے 3-4 مہینوں میں انہوں نے بہترین ڈپلومیسی کی ہے، اس لیے یہ توقع طالبان سے نہیں ہے کہ وہ یا تو قطر کے ساتھ یا پھر ترکی کے ساتھ کوئی لڑائی مول لیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان تینوں ممالک سے الگ الگ معاہدے ہو جائیں اور دشمنوں کی خواہشیں پوری نہ ہو سکیں۔ ناظرین، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملے، لوگ جھوٹ سے، پروپیگنڈے سے بچ سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔